مومنوں کی ماں حضرت سیدتنا عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا فرماتی ہیں، زیدنی مجالس قوم ذکر عمر، فرمایا اپنی مجالس کو، اپنی محافل کو عمر کے ذکر سے مزین کیا، ذکر عمر سے اپنی مجلسوں کو سجا لیا گیا۔ مزین کرنا، انہیں سجانا، اسے خوبصورت بنانا۔ مجلس سے مراد کو اپنی اس جلسے کو عمر کے ذکر سے مزین کر لیا گیا۔ تو الحمدللہ ہم آج مومنوں کی ماں اپنی امی جان سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کے فرمان کے مطابق آج کی اس محفل پاک کو، آج کی اس مجلس کو، آج کے اس جلسے کو، آج کی اس بزم کو ذکر عمر سے مزین کیے ہوئے۔ اللہ پاک ہمیں سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ کی برکات سے مالا مال فرمائے، آمین۔ آپ رضی اللہ تعالی عنہ اسلام کی وہ عظیم شخصیت ہیں کہ جن کے نام سے اسلام کی عظمت اور اسلام کی پہچان ہے۔ میں بس ایک ہی بات کروں گا کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ میرے بعد اگر کوئی نبی ہوتا تو وہ عمر ہوتا۔ سبحان اللہ۔ کہ سب سے بابا ہماری جو مشکلات ہیں، جو ہمارے ادھر ادھر راستے ہیں، وہ لمبا سیدھے پر پہنچے۔ جس راستے سے وہ چلتے تھے شکار راستہ بدل لیتا ہے۔ اللہ پاک ان کے صدقے سے اور سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت کے صدقے سے اللہ پاک ہمارے جو مشکلات ہیں سب آسان فرمائے۔ آمین۔ تمام ہمارے کے مطلب پڑھیں صلی اللہ علیہ وسلم۔ پیتوں کا سارا